अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु नस्तईनुहु नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद फ़ुरक़ानिल हमीद अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून सदक़ल्लाहुल अज़ीम सदक़ रसूलुहुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अम्मा बाद क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मअना अलैहि व सहबी। बिरादरान मिल्लत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक तआला का बड़ा फजल है कि उसने हमें अदम से वजूद में लाया और अपने प्यारे महबूब ताजदार मदीना अहमद मुश्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत में भेजा। ये भी उसका बड़ा फजल है कि आज हालत ईमान उस तंदुरुस्ती के साथ निशा इस्लामी चैनल के जरिए आज हिंद के राजा, हमारे ख्वाजा, गुलाम ख्वाजा, हर गली का राजा, इनके ताल्लुक से आज कुछ हम गुफ्तगू करेंगे क्योंकि ये रजब का महीना है। ये ताल्लुक है ना ख्वाजा की निस्बत वाला। आज अजमेर शरीफ में ख्वाजा साहब का उर्स भी मनाया जा रहा है। तो पहले आज हम ये जान लें कि अला इन्ना औलिया अल्लाह, अल्लाह खबरदार हो जाओ, होशियार हो जाओ, बेदार हो जाओ। होशियार करके खबर देना चाह रहा है, अल्लाह खबरदार हो जा, अटेंशन, बेदार हो जा। अल्लाह इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून, खबरदार हो जा कि जो मेरे दोस्त होते हैं उनको ना खौफ होता है ना गम। तो इससे मालूम क्या हुआ, नमाज पढ़ने के लिए अल्लाह बोल के नहीं बोला होशियार हो नमाज पढ़, होशियार हो रोजा रख। नमाज का रोजे का हुक्म होशियार कर को नहीं दिया, अपने दोस्तों का जिक्र बेदार करके दे रहा है कि अला इन्ना औलिया अल्लाह, कि खबरदार हो जा जो मेरे दोस्त होते हैं कि उनको ना खौफ होता ना गम होता। तो मालूम क्या हुआ, जो खौफजदा है, जो गमजदा है, उन्हें वली नहीं हो सकता। अल्लाह का दोस्त न खौफजदा न गमजदा। अल्लाह का दोस्त होने के लिए ना खौफजदा होना ना गमजदा, है ना। जिसके दिल में खौफ है या गम है उन्हें अल्लाह वाला हो नहीं सकता। क्यों? कुरान फरमाता है या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। अल्लाह क्या फरमाता है, ऐ इत्मीनान वाले नफ्स मेरी तरफ आ। अल्लाह किसे बुला रहा है? इत्मीनान वाले को। इत्मीनान वाला कौन? न जिसके पास गम है न जिसके पास खौफ है। वो खौफ से भी पाक, गम से भी पाक, मुतमईन हो गया। जब इत्मीनान में आ गया, मुतमईन की मंजिल से गुजर रहा है, तो अल्लाह उसे कहता है ऐ इत्मीनान वाले नफ्स तू मेरी तरफ आ जा। इला रब्बी की राज़ियतम मर्ज़िया, तेरा रब तेरे से राजी है, तू भी उससे राजी हो जा। तो अल्लाह की रजा किसमें है? इत्मीनान में है। इत्मीनान कब आता है? जिसके दिल में जरा भी खौफ और गम है उन्हें अल्लाह का दोस्त नहीं। कुरान का फरमान, अल्लाह का दोस्त होने के लिए ना खौफजदा होना ना गमजदा, फिर क्या होना? मुतमईन होना। मुतमईन हुआ तो अल्लाह राजी, अल्लाह बुला के राजी हो रहा। इला रब्बी की राज़ियतम मर्ज़िया, है ना, तेरा रब तेरे से राजी है, तू भी राजी हो जा। किस बुनियाद पर राजी हो रहा है? ना नमाज ना रोजा ना हज और ज़कात की वजह से, अमाल की बुनियाद से राजी नहीं हो रहा, इत्मीनान की बुनियाद से राजी हो रहा है। इत्मीनान वाले तू मेरी तरफ आ जा, तू मुतमईन अगर हो गया है तो मेरी तरफ आ जा। या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया। इत्मीनान कैसे आता है? इत्मीनान किसे बोलते हैं? कुरान से सोचा जाए इत्मीनान कैसे आता है ना। तो मादी चीजों से, मेटेरियल चीजों से, दुनिया के अशाओं से इत्मीनान नहीं मिलता, है ना। कोई समझता होगा दौलत के कमाने से इत्मीनान आएगा। 100 रुपए की आमदनी होगी, कल 1000 कमाएगा तो बेचैनी बढ़ेगी, लाख रुपए कमाएगा तो नींद उड़ जाएगी। तो जितनी दौलत बढ़ेगी उतना बेचैन होता चला जाएगा। जिस मकसद के लिए दौलत को जमा करे इत्मीनान के लिए, वो बेचैन हो गया, बेइत्मीनान हो गया। जितना इत्मीनान से खो गया, खौफजदा, गमजदा, ऑफिसर का डर, चोरों का डर, इसका डर, उसका डर, तो अल्लाह का दोस्त नहीं हुआ। अल्लाह तेरे से राजी नहीं है। अल्लाह को राजी करना तो इत्मीनान में आ जा। इत्मीनान कैसे मिलता? तो कुरान कहता है 2 तरीके से इत्मीनान मिलता है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब,
قرآن کہتا اللہ کے ذکر سے دل کو اطمینان ملتا ہے، اللہ کے ذکر سے۔ تو اللہ کے ذکر سے کہتا لفظ اللہ سے نہیں، کیوں؟ قرآن کہتا سورہ انفال میں 9 پارے میں کہتا ہے مومن وہی ہو سکتا ہے جس کے پاس اللہ کا ذکر آنے سے دل کانپ جائے، جعلت قلوبہم، دل لرز اٹھے، لفظ اللہ آتے ہی زبان پر دل کانپتا ہے، اس کی قہریت کا، اس کی جباریت کا احساس ہو کے دل کانپتا ہے۔ تو لفظ اللہ سے اطمینان نہیں آتا ہے۔ پھر اللہ کے ذکر سے اطمینان سے مراد لفظ اللہ سے نہیں، پھر کیسے؟ بزرگوں نے بتایا، خانقاہ والوں نے بتایا کہ اطمینان اللہ کے ذکر سے مراد وہ ذکر ہے جو اللہ کر رہا ہے، جو ذکر اللہ کر رہا ہے وہ ذکر سے اطمینان آتا ہے۔ اللہ کیا کر رہا ہے؟ جب سے تھا اب بھی ہے، قیامت کی صبح تک رہے گا، نہ اس کی ابتدا ہے نہ اس کی انتہا ہے، وہ ازل سے ہے ابد تک ہے۔ اللہ کیا کر رہا تھا، کیا کر رہا ہے؟ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی، بے شک اللہ نبی پہ درود و سلام بھیج رہا ہے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ اللہ کے ذکر سے اطمینان آتا، مراد از اکول ٹو وہ ذکر کا جو اللہ کر رہا۔ اللہ کیا کر رہا؟ ذکر مصطفیٰ کر رہا ہے۔ تو اطمینان ملنا ہے تو ذکر مصطفیٰ سے۔ اور سورہ توبہ میں اللہ کہتا ہے، کیا کہتا ہے؟ خذوا باموالکم، اے محبوب جو بھی میرے بندے تمہارے پاس ہے نا کچھ لے کے مال آ جائے مال تو ان کو قبول کر لو، خذوا باموالکم صدقۃ، قبول کر لو۔ اس کے بعد ان کو پاک کرو تو طہرکم، اس کے بعد یزکیہم، ان کو صاف کرو۔ اس کے بعد اتنا نہیں، پاک بھی کر دیے، صاف بھی کر دیے، ایکسٹرنل بھی پاک ہوا، انٹرنل پاک ہوا۔ اس کے بعد پھر اللہ کیا فرما رہا ہے؟ صلو علیہم، ان کے لیے تم دعا کرو۔ کیوں؟ کہ تمہاری دعا ان کے بے چین دلوں کا چین ہے۔ تاجر یہ دلیل معلوم ہو گیا کہ انسان کے دل کو دو طریقے سے اطمینان آتا ہے، ایک وہ ذکر جو اللہ کر رہا ہے وہ ذکر مصطفیٰ ہے، ایک وہ ہے جو جس پر نبی کی توجہ ہو جائے، نبی کا خیال ہو جائے، نبی کی محبت کا غلبہ ہو جائے، سمجھو وہی مطمئن ہوتا ہے۔ کیوں؟ جتنا درود پڑھتا جائے گا اتنا محبوب کا خیال آتا جائے گا، جتنا اللہ کا ذکر جو اللہ کر رہا کرنے سے نبی کی محبت بڑھے گی، انسیت بڑھے گی، ہے نا، الفت بڑھے گی۔ تو لہذا دوستو تیرے دل کو اتنا اطمینان ملے گا۔ تو قرآن سے دو چیزیں ملے، اطمینان ہونے کے لیے وہ ذکر کر جو اللہ کر رہا ہے، اور ایک کیا ہے؟ نبی کی دعا سے، نبی کی توجہ سے اطمینان ملتا ہے۔ اطمینان میں آیا تو اللہ راضی، بے چین رہا تو اللہ راضی نہیں، پریشان رہا تو اللہ راضی نہیں، ٹینشن میں رہا تو اللہ راضی نہیں، الجھنوں میں بے قرار رہا تو اللہ راضی نہیں۔ اللہ راضی کس سے ہو رہا ہے؟ اطمینان والے سے۔ اطمینان شرط ہے، معلوم ہو رہا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھو دوستو، یہ میں نے مختصر سا ڈیفینیشن بتا دیا۔ اب آئیے گا ہندوستان کی تاریخ کا اگر ہم مطالعہ کریں تو کیا معلوم ہوتا ہے کہ ہندوستان میں خدا کا یقین دلانے کے لیے، اللہ کو سمجھانے کے لیے، اللہ تک پہنچنے کے لیے سب سے پہلے جس ذریعے سے تعلیم ملی وہ ہے خانقاہ۔ ہند کے راجہ غریب نواز سرکار جب آئے مدینہ منورہ سے رسول کے حکم پر ہندوستان کو، تو سب سے پہلے آپ نے کیا کیا؟ خانقاہ بنایا، خانقاہ بنایا۔ ہندو بھی آیا، مسلمان بھی آیا، جو بھی آتا گیا اسے خدا کا یقین دلاتے گئے۔ رسول سے لاکھوں کافر ایمان والے ہو گئے۔ تو پہلا کام ہندوستان میں تبلیغ کا جو ہوا، دین کا کام جو ہوا، دعوت کا کام جو ہوا، وہ خانقاہ سے ہوا، مدرسے سے نہیں ہوا۔ ہندوستان میں دین کا کام خانقاہ سے ہوا، خانقاہ خواجہ سے ہوا۔ تو دوستو جب بعد میں خانقاہ کی تعلیم ملی، کئی لوگ اپنے مذہب کو بدل کر دار اسلام میں داخل ہو گئے، تو بعد میں خواجہ نے مسجد بنایا۔ پہلے خانقاہ بنائی، ان کو پاک کیا، نماز کے لائق بنایا، بعد میں مسجد۔ جب مسجد بنی تو بعد میں بنایا مدرسہ کہ کیا جائز کیا ناجائز۔ تو پہلا کام جو ہندوستان میں دین کو پھیلانے کا ہوا وہ خانقاہ سے۔ تو آج بھی سخت ضرورت ہے
اگر پیغام اسلام کو، دین الہی کو اگر عام کرنا ہے تو صرف خانقاہ ہی خانقاہ ہو سکتا ہے جو آج مردہ دلوں کو زندہ کر سکتا ہے۔ آج کا انسان مورثی طور پہ مسلمان ہے، داڑھی جھبے سے مسلمان ہے، اس کے دل میں نہ ایمان ہے، نہ اللہ ہے، نہ خوف خدا ہے، نہ خدا کا یقین ہے، نہ خود پہ سے بھروسہ ہے، ایک حیوان کی زندگی جی رہا ہے۔ تو خواجہ صاحب کا مشن بتا رہا ہے کہ جو بندے خدا سے غافل تھے ان کو خواجہ نے اپنے قریب کر کے خدا کا یقین دلایا، رسول کا یقین دلایا، ان کی بے چینی کو دور کرایا، ہے نا۔ اور ہندوستان میں دین اسلام علماء سے نہیں ملا، سب سے پہلے ملا تو صوفیوں سے ملا۔ دین اسلام کی اشاعت، اسلام کی اشاعت علماء سے ہندوستان میں نہیں ہوئی۔ ہندوستان میں اگر دین کی اشاعت ہوئی تو صوفیاء کرام سے ہوئی، بزرگان دین سے ہوئی، اولیاء کرام سے ہوئی، ہے نا دوستو۔ تو آج بھی دین کی اشاعت کے لیے اولیاء کی ضرورت ہے، اللہ کے دوستوں کی ضرورت ہے۔ ایسا دوست ہونا، اتنا قرب خدا رکھنے والا ہونا، اتنا یقین رکھنے والا ہونا، کوئی آزمانے کے لیے اگر آ گیا کہ تو مسلمان ہے، بے شک ہے، تو ٹھوکریں مردے کو زندہ کر کے دکھانا۔ ٹھوکر میں مردے کو زندہ کر کو دکھایا تو دنیا مانتی۔ آج کا دور سائنس کا دور، ٹیکنالوجی کا دور، سائنٹیفک کا دور ہے نا، تو ان کو دلیلاں حدیثاں سے یقین نہیں آئے گا، تو ان کو کچھ چمتکار دکھانا پڑے گا۔ چمتکار دکھائیں گے تو سرنڈر ہو گیا، تو دین حق کا پیغام دینا ہوگا۔ تو آج کے دور میں سخت ضرورت ہے نا، خواجہ کے مشن کی سخت ضرورت ہے۔ خواجہ جس انداز سے اسلام کو پھیلایا، آج اس کی ضرورت ہے۔ اگر آج ہم ہر ایک کو تو کافر، تو مشرک، تو کافر، تو منافق، ہر ایک کو ہمیں دور کرتے گئے، پھر آخر حقیقت کا علم کب دو گے؟ پہلے اسے قریب کرو۔ خواجہ کافروں کو قریب کرے، خواجہ دین سے دور رہنے والوں کو محبت سے پیش آئے، اپنا مہمان بنائے، ہے ان کی خدمت کرے، اور اپنے اخلاق و کردار سے دین کو سمجھائے، اور بعد میں دار اسلام میں داخل کر دی۔ تو آج بھی ہم اپنے کلمہ پڑھنے والے مسلمان بھائی کو دور نہیں کرنا۔ بھلے بدعقیدی کا شکار ہوا ہوگا، شیطان وسوسے ڈالا ہوگا، تو اسے محبت سے قریب کرو، اسے قرآن حدیث سے بتاؤ کہ دین کیا ہے، اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، احسان کیا ہے، خدا کا یقین دلاؤ۔ آج کا انسان دنیا کی خبر رکھنے کے لیے بےتاب ہے، مگر خود کی خبر سے بے خبر ہے۔ پہلے اسے جان لے کہ وہ کون تھا، کیا تھا، کیوں آیا۔ تو لہذا خواجہ صاحب الحمدللہ بڑا احسان ہے اللہ کا کہ ہندوستان میں خواجہ کو اللہ ہندوستان بھیجا۔ آج ان کے ذریعے آج ہمیں اسلام ملا، ایمان ملا، قرآن ملا، اللہ کو سمجھنے کا ایک ذریعہ ملا، ہے نا۔ تو خواجہ صاحب کے کرامتاں تو بے حساب ہیں، مجھے کرامتوں پہ زور نہیں دینا ہے، دو تین اشارے گوشے بول دوں گا، ہے نہیں۔ تو خواجہ غریب نواز سرکار جب آنے کے بعد بیٹھے، لوگ نہیں سمجھے تھے، ان کے مقام سے واقف نہیں تھے، اجنبی شہر کو آئے، اجمیر بیٹھے، تو وہاں کے راجہ کے لوگ ہم بولے، پرتھوی راج کے لوگ، ارے یار تم کون بیٹھے ہیں یہاں، نیا آدمی ہے، یہ جگہ تو اونٹاں بیٹھنے کی جگہ ہے، تم یہاں کیوں بیٹھے ہو، یہ ہمارے اونٹاں کی جگہ ہے، تم اٹھ جاؤ۔ خواجہ مجبور ہو گئے، ٹھیک ہے بھائی، بول رہے ہیں لوگ، یہاں کے خدام بول رہے ہیں، ہے نا، کہ راجہ کے سپاہی بول رہے ہیں۔ تو خواجہ اڑتے اڑتے اونٹوں کو بولے، کیا تم بیٹھو میں جا رہا ہوں۔ خواجہ کا جملہ سننا تھا، اونٹ بیٹھ گئے، اور راجہ کے آدمی اونٹوں کو اٹھا رہی، اٹھو بات ٹائم ہوا چرنے کا، جانے کا، جنگل میں کھانے پینے کا، ایک اونٹ بھی نہیں اٹھ رہا ہے، پریشان ہے۔ راجہ کے لوگ کیا رہے، کیا بات ہے، کتنا اٹھا رہی اونٹوں کو، ایک اونٹ بھی اٹھ نہیں پا رہا ہے، کیا بات ہے۔ ارے ایک فقیر بولا بیٹھ جاؤ، تو اس کی بات سن کے اونٹاں بیٹھ گئے۔ جا کے سپاہی نے راجہ سے کہا، راجہ اونٹ بھوکے ہیں، پیاسے ہیں، اٹھنے کو تیار نہیں، کھانے کو تیار نہیں، پینے کو تیار نہیں، چرنے کو تیار نہیں، کیوں، کیا بات ہوئی؟ بولے کوئی ایک فقیر آدمی آیا ہے، بیٹھا تھا مولے کی جگہ پہ، تیرے بیٹھنے کی نہیں ہے، یہ تو اونٹوں کی جگہ ہے۔ تو جاتا جاتا فقیر بول دیا، کیا، اونٹوں کو بول دیا تم بیٹھو میں جا رہا ہوں۔ تو جب سے وہ بولا ہے اونٹاں اٹھنے کو تیار نہیں۔ ارے جا، اونٹاں بھوکے مر جائیں گے، بولو غلطی ہوگی، معافی مانگو اس سے۔ پھر وہ لوگ آئے، صاحب معاف کر دو، ہم نہ اونٹاں ہمارے بھوکے مر رہے ہیں، بہت دیر ہو گئی، پیاسے مر رکھے گئے، ذرا حکم کر دو تاکہ وہ کھانے کے قابل بن جائے۔ تو میرے خواجہ بولے اٹھ جاؤ، اونٹاں اٹھ گئے، اونٹاں اٹھ گئے۔ توجہ دو میرے دوست،
ऊंट हैवान होता हुआ ख्वाजा की सुन रहा के बैठो तो बैठ रहा है, उठे तो उठा रहा है, तो इंसान हो के ख्वाजा के नहीं सुना, हैवान से गया क्या बा? अरे ख्वाजा की तालीम को तो देख, क्या है ख्वाजा का मिशन। ऊंटा तक उनकी फरमाबरदारी कर रखे गए। उसके बाद राजा सोचा अरे जब तक रहेंगे अजमेर में डेंजर। क्यों? राजा की माँ बोल दी थी, पृथ्वीराज की माँ बोली थी, उस दौर के नुजुमगरों ने कहा था कि फलां सदी में फलां में एक फ़कीर आएगा, वो तेरा खातिमा करेगा, उससे कभी छेड़ना नहीं, उससे कभी मुकाबला नहीं करना। मगर पृथ्वीराज, उससे नशा था अपनी तख्त ताज का, दौलत का, फौज का, जादुओं पर। उसने बोला ऐसा है, ये फ़कीर को यहाँ से भगाना पड़ेगा, तो क्या करें? अन्ना सागर का तालाब का पानी, वो पानी पिया तो जिंदा रहेगा, सब पानी पीना, मगर ख्वाजा भी ख्वाजा के चाहने वालों को पानी बंद। चरिंदे दरिंदे हैवान पी सकते हैं, ख्वाजा पानी नहीं पीना। ख्वाजा को मालूम हुआ कि इन्होंने पानी बंद कर दिया। अरे कोई नई बात नहीं है, करबला में मेरे दादा को यजीद ने भी बंद कर दिया था। इमाम हुसैन अली मकाम रजी अल्लाह ताला उनको करबला में यजीद ने भी बोला पानी सब पी सकते हैं, मगर आले रसूल नहीं पीना। इमाम हुसैन करबला वालों को पानी नहीं, सब पी सकते हैं, आले रसूल नहीं। यजीद पानी बंद कर दिया। तो ख्वाजा बोल रहे हैं ये कोई नई बात नहीं है, पानी का बंद करना कोई नई बात नहीं है। मेरे दादा इमाम हुसैन को करबला में काफिरों ने, यजीद ने पानी बंद कर दिया था, मगर मेरे दादा के सामने दाढ़ियां वाले थे, झुब्बे वाले थे, पगड़ी वाले थे, रुकू करने वाले थे, सजदा करने वाले थे, नमाज पढ़ने वाले थे, कलमा पढ़ने वाले थे। तो मेरे दादा ने कोई करामत नहीं दिखाई, कोई बात नहीं करी, पानी बंद तो बंद होने दो, कोई काम नहीं किया। अगर मेरे दादा एक ठोकर मारते चश्मा उबल जाता, मेरे दादा एक इशारा करते पूरा पानी आ जाता, मगर मेरे दादा करबला में करामत दिखाने नहीं गए थे, स्पिरिचुअल पावर दिखाने नहीं गए थे, बल्कि जिस्मानी इम्तिहान देने गए थे। क्यों? कि मेरे हुसैन पर खर्जा था, किसका? इब्तिदा इस्माइल है, इंतहा हुसैन है। जैसा कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को जुबा करने का हुक्म अल्लाह ने ख्वाब में खलीलुल्लाह को मुसलसल 3 दिन तक दिया था, तुम्हारी प्यारी चीज को कुर्बान करो, तो खलीलुल्लाह ने कभी दौलत को लुटा दिया, दूसरे दिन ऊंटों को कुर्बान कर दिया, तीसरे दिन समझ गए कि अल्लाह मेरे लख्ते जिगर नूर नजर इस्माइल की कुर्बानी चाह रहा है। आपने जंगल में ले जाकर कुर्बान करना चाह रखे गए, छुरी की मजाल क्या है कि चल सके, छुरी नहीं चल सकी। अल्लाह कहा ऐ फरिश्तों देखो कि मेरा खलील, तुमने दावा किया खलील बच्चे का है, मेरा नहीं, मेरा खलील कभी भी मेरा है। जन्नत से दुम्बा आ गया, दुम्बा जुबा हो गया, इस्माइल अलैहिस्सलाम बचे रहे, मगर इसके बावजूद भी इस्माइल अलैहिस्सलाम का लक़ब क्या? इस्माइल ज़बीउल्लाह। मगर जबकि जुबाश नहीं हुए, ज़बीउल्लाह कैसा? इब्राहिम खलीलुल्लाह को ख्वाब पड़ा 3 दिन, या अल्लाह इतने बड़े कुर्बानी के वाक़े को जब दुम्बा जुबा हुआ तो कुरान बोला जुबे अजीम, ये बहुत बड़ा अजीम जुबा कुर्बानी, दुम्बे की कुर्बानी को जुबे अजीम बोला। मेरे हुसैन की कुर्बानी का आलम क्या होगा? दुम्बा जुबा हुआ, इस्माइल जुबा नहीं हुई, 3 दिन ख्वाब। या अल्लाह ये मैसेज ख्वाब में कहीं को दिया, जिब्रील से देने लगाना था, जिब्रील तुम्हारे बच्चे को जुबा करोगे तुम, या कानून भेजना था, या सहीफा भेजना था, एक किताब भेजना था, मगर ना सहीफा भेजा ना किताब भेजा ना जिब्रील को ऑर्डर करा, खाली ख्वाब में ऑर्डर कर रहा है, आलम में अमसाल में ऑर्डर कर रहा है, शहादत में नहीं कर रहा। क्यों? वो भी लगातार 3 दिन ख्वाब में, क्यों? जाहिर में हुक्म क्यों नहीं दिया? जिब्रील के जरिए मैसेज क्यों नहीं दिया? 3 दिन समझ गए। बाद में हजरत इब्राहिम खलील अपनी बीवी हजरा को बोले कि आप बच्चे को तैयार करो, दावत पे जाना है। ये नहीं बोले कि मैं ख्वाब देखा हूं जुबा करने ले जा रहा हूं। जंगल में ले गए, शैतान सीधा गया बीवी हजरा कने। क्या तुम ना मालूम है क्या कि तुम्हारे शौहरे सरताश तुम्हारे लखते जिगर को कान ले गए? दावत पे नहीं, उनको जुबा करने ले गए। तवज्जो दो मेरे भाई, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह आलम शहादत में किसी को नहीं बोले कि मुझे हुक्म मिला बच्चे को जुबा करने का,
نہ بیوی کو بولے، نہ بچے کو بولے، نہ دوستوں کو بولے، کسی بولش نہیں ایسا مجھے خواب گرا ہے کہ ذبح کروں. پھر شیطان کو کیسے معلوم ہوا جو جا کو بی بی حاجرہ کو بہکا رہا ہے؟ ایک نبی کے خواب کا علم شیطان کو کیسے آیا ہے نا؟ اس کے بعد ذبح کرنے سے پہلے شیطان ڈر گیا اسماعیل علیہ السلام کو نے، بچے تجھے معلوم ہے تمہارے بابا کہاں لے جا رہے ہیں؟ ذبح کرنے. کئی کو ذبح کریں گے میرے بابا، مجھے اتنا چاہتی نہیں. با ان کو اللہ کا حکم ہوا ہے. شیطان بول رہا ہے ان کو اللہ کا حکم ہوا ہے ذبح کریں. ارے اللہ کا حکم؟ میں کہتا ہوں مقدر والا اللہ میری سر کی قربانی چاہ رہا ہے، اللہ کے حکم کے خلاف کون بولتا؟ شیطان. لاہور بول کے کنکر پھینکے. آج بھی حاجی کنکر پھینکتا ہے. شیطان بھاگ گیا. تو دوستو شیطان کو ایک نبی کے خواب کا علم کیسے ہوا جبکہ نبی کسی کو نہیں بولے کہ مجھے ایسا خواب پڑا ہے مت ذبح کرنا؟ یہ نہیں بولنے کے باوجود بھی ذبح نہیں ہوا. اسماعیل علیہ السلام ذبح تو نہیں ہوئے، پھر ذبیح اللہ کیوں بنے؟ تو ابتدا اسماعیل وہ باقی تھا خرچ، وہ خرچ باقی تھا. ابراہیم خلیل اللہ کو آگ میں پھینکا گیا، آگ جلا نہ سکی، گلے گلزار ہو گئے. کیوں؟ کہ حضرت خلیل کی پیشانی میں نور مصطفیٰ تھا. اسماعیل پر چھری چل نہیں سکی. کیوں؟ کہ اسماعیل ذبیح اللہ کی پیشانی میں نور مصطفیٰ ٹرانسفر ہوا تھا. تو کسی کی مجال کیا ہے جو نور محمدی کو جلا سکی یا کٹا سکے؟ مگر دوست کربلا کے میدان میں وہ جو خون ذبیح اللہ کا پورا نہیں ہوا یہاں آل رسول پر ہونا تھا. اسماعیل علیہ السلام مرکز ہیں کس کے؟ ہم سنیوں کے، مسلمانوں کے. حضور کا مرکز اسماعیل علیہ السلام ہے نا، اور بنی اسرائیل کا مرکز یعقوب علیہ السلام. یعقوب علیہ السلام سے بنی اسرائیل پیغمبراں، اور حضور سے اسماعیل علیہ السلام سے ہم امت محمدیہ حضور کی نسل ہے. تو یہاں دمبا تو ذبح نہیں ہوا ہے کہ نہیں؟ دمبا ذبح ہوا، اسماعیل ذبح نہیں ہوئے. مگر کربلا میں پانی بند کر دیے. پانی بند کرے تو تینوں پانی چاہے تو منگا سکتے تھے، نہیں منگائے، پانی نہیں منگائے. بعض لوگ کتابوں میں لکھی کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ علی اصغر کے لیے یزید ان سے پانی مانگا، ایک قطرہ پانی دو، میرے بچے کو پانی دو، بھوکا ہے، پیاسا ہے، یہ ہے وہ ہے. وہ اپنی جگہ کتابوں میں لکھے، مگر ہم خانخواہ والوں کی غیرت گوارا نہیں کرتی. کیا کہ میرا حسین کربلا میں بچوں کو لے گیا سو جان بچانے نہیں، جان دے کے دین بچانے گیا تھا. میرا حسین کربلا میں نہ اپنی جان بچانے گیا تھا، نہ اپنے بچوں کی جان بچانے گیا تھا، بلکہ جان دے کر دین بچانے گیا تھا. پانی مانگتے کیوں؟ جان بچانے. تو جان بچانا حسین کا مقصد نہیں تھا. اگر جان بچانا ہی تھا ٹھوکر میں دریا تھی، ٹھوکر میں دریا سکتی تھی. تو لہذا دوستو میرے حسین کربلا کے میدان میں کرامت دکھانے نہیں گئے تھے، امتحان دینے گئے تھے، اپنی زندگی قربان کر کے دین کو بچانے گئے تھے. تو امام حسین کے سامنے کافراں نہیں تھے، نمازیاں تھے. امام حسین کے سامنے یہود و نصارہ نہیں تھے، داڑھی چھوڑے ہوئے مسلمان تھے، جبہ پہنے ہوئے مسلمان تھے، رکوع سجدہ کرنے والے مسلمان تھے. مگر خواجہ کے سامنے داڑھی والا نہیں تھا، خواجہ کے سامنے نمازی نہیں تھا، خواجہ کے سامنے جھبا پگڑی والا نہیں تھا، تو خواجہ کے سامنے جٹا والا تھا، خواجہ کے سامنے چوٹی رکھنے والا تھا. اس نے پانی بند کر دیا. تو میرا خواجہ بولا ارے میرے دادا کو ضرورت نہیں تھی کرامت دکھانے کی، میرا دادا مجبور نہیں تھا، میرا دادا کرامت کا دریا ہے، میں اس کا پوتا ہوں تو کرامت کا قطرہ ہوں. پانی بند کر دیا تو کوئی بات نہیں. اپنے خادم سے بولے جا میاں ایک لوٹا پانی انا ساگر کا لا لے. تالاب سے انا ساگر کا پانی لانا کیا تھا، پورے انا ساگر کا پانی لوٹے میں آ گیا. ندی کا پانی آیا، دریا کا پانی آیا، عورتوں کا دودھ تک آ گیا، حیوانوں کا دودھ تک آ گیا. پورے اجمیر میں خوشحالی ہو گئی. راجا بھی پریشان ہے، پرجا بھی پریشان ہے، چرندے پرندے درندے تک پریشان ہے. یہ پورا پانی کہاں چلا گیا؟ خواجہ کے کشکول میں گیا. جب میرا خواجہ کرامت کا خطرہ ہو کے پورے پانی کو کھینچ سکتا ہے تو کیا میرا حسین کربلا میں نہیں کھینچ سکتا تھا؟ ہے نا. تو میرے خواجہ نے کیا کیا؟ سوال دادا پہ اٹھاتا، جواب پوترا دے رہا ہے. سوال دادا پہ اٹھ گیا تھا کہ پانی کو ترسایا گیا، سوال کربلا میں اٹھاتا، جواب اجمیر سے ملا.
पूरे पानी को ले लिया, सब परेशान गए राजा कने। राजा क्या करे, अना सागर सूख गया, नदी नाले सूख गए, कहाँ गया पानी? वो फकीर खींच लिया, अरे जाओ खदमा पर गिरो, तौबा करो, वरना राजा भी मरेगा, प्रजा भी मरेंगी। ए ख्वाजा क्या बात, पानी, बच्चे तरस रही, बूढ़े तरस रही, चरिंदे परिंदे, गलती होगी माफ करो। ख्वाजा अपने खादिम को बोले, वो लोटा पानी लग जा को अना सागर में रिटर्न डाल। डालना क्या था, पूरा पानी अना सागर में चला गया, नदी नाले है ना, दरिया तालाब सब भर गए, औरतों का दूध, हैवानों का दूध तक रिटर्न चला गया। तो दोस्तों आपको तवज्जो है, पानी बेजान है नहीं, तो ये ख्वाजा बोले तो पूरा पानी आ रहा है, जागा तो जा रहा है, आग तो आ रहा है, वो पानी होते हुए ख्वाजा की सुन रहा है, तो इंसानों को नहीं सुना तो उसी भी गया क्या? वाह। तो बाद फिर राजा बोला क्या करना, ऊँटा बोले तो ऊँटा बिठाती, पानी बंद करे तो पानी खींच लेती, इन्होंने अजमेर छोड़ को जाना ना, इन्होंने रह तक मुझे डेंजर, क्या करना? तो हर राजा के दरबार में, हर बादशाह के दरबार में तारीख बताती है, बड़े बड़े जादूगर भी रहते। जैसा कि आज हिंदुस्तान में बड़े बड़े सिपाहियां हैं, उनको मिलिट्री को पाला जाता, रोज नहीं लड़ना पड़ता, खाली खाओ पियो चरो, कब की खुद लड़ी, रोज लड़ी रहती क्या? मिलिट्री खा को पी को ऐश में है, सो लड़ना कब की एक बार। वैसा हर राजा के दरबार में भी जादूगर रहते थे, उनको अच्छा खला को पिला को चराते, कब की खुद बताना। तो उसी तरह पृथ्वीराज राजा के दर में भी क्या बात, बहुत बड़ा जादूगर जयपाल जोगी, बहुत बड़ा जादूगर। तो राजा बोला देख बा, सब जिन्हें भी हारे है, पानी भी जा रहा है, आदना भी जा रहे हैं, ऊँटा भी जा रही, अब तू एक बच्चा एक काम कर, तेरे जादू के पावर से उनको सरेंडर कर को अजमेर खाली करा है। वो क्या बड़ा गया, उसे फख्र था उसकी जादूगरी पर। ख्वाजा के करीब आ रहा है, ख्वाजा मैं आ रहा हूं। ख्वाजा ने हिसार कर दिया, आ अंदर, नहीं आ सकता, नजदीक आता तो आग के शोले। बोले ख्वाजा क्या बात, मैं नीचे से नहीं आता हूं, ऊपर से आता हूं। कैसा? तो बिया मगर आ। तो जादूगर जयपाल जोगी अपने जादू की पावर से उड़ गया, नजर से गायब हो गया जादू के पावर से। तो ख्वाजा को बोला आप मुझे ढूंढो। ख्वाजा बोले मैं कहा तुझे ढूंढो यार, ठीक है ले। तो ख्वाजा अपने जूते को ऑर्डर करे, जब आ, उन्हें कहाँ तक गया, तू भी वहां तक जा, उन्हें भी अन ड्यूटी गया, तू भी अन ड्यूटी जा, तू भी जा ड्यूटी कर को ला। ख्वाजा जूते को ऑर्डर करे, जूता उड़ाया, ड्यूटी फैली थे नहीं, उन्हें कहाँ तक छुपको था, जूता टप टप मारते नीचे ला रहा है। मैं आलम ख्याल में पूछा है जयपाल, तो इतना बड़ा जादूगर होके इतनी जादू तो करना था, कम से कम जूते खाने से तो बचना था। बोले क्या करूं सूफी साहब, कोशिश करया, कितना मेरा मंत्र का जोर हुआ उतना उसका जूते का जोर हुआ। मैं बोला बेहतर ये से रिटर्न जाना, क्या तो जोर करया तो और जूते बढ़ती। ख्वाजा के नहीं, ख्वाजा के जूते के, ख्वाजा नहीं मार रही, ख्वाजा का जूता मार रहा। ख्वाजा ऑर्डर करे जूता, बेजान में जान कैसे आ गई। एक जूता होता हुआ गया ड्यूटी को, मार को लाया, कितना वफादार, न तालाब में गिराया, न नदी में गिराया, न गार में गिराया, न पहाड़ में गिराया। कहां गिराया? गिराया तो सीधा लाके ख्वाजा के कदमों पे गिराया। वाह रे जूता, क्या एक वली का जूता, कहीं नहीं गिराया, गिराया तो ख्वाजा के कदमों पे गिराया। तो जयपाल जोगी बोला ख्वाजा क्या हुआ, जब तुम्हारे जूते में ये पावर रहा तो तुम्हारे में कितना रहेगा, तुम्हारे में पावर रहा तो तुम्हारे रसूल में कितना रहेगा, तुम्हारे रसूल में पावर तो तुम्हारे खुदा में कितना रहेगा। तो क्या चाहता, तौबा कर तू, कलमा पढ़ाओ। इतना बड़ा जयपाल जोगी जादूगर, तो निगाह वली में और तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। तो ख्वाजा की एक नजर ने वक्त के बड़े से बड़े जादूगर की तकदीर बदल दी। कलमा पढ़ा, मुसलमान बना। अब्दुल्ला बियाबानी नाम, आज भी वो जिंदा है। ख्वाजा से लंबी उम्र मांगा, तो जो भी अजमेर जाता, जहां भी भूला भटका रहता है, अफजल बियाबानी उसकी खिदमत करते हैं।
دیکھ با انہیں جوتا روکو کام کتا کریا. میں خیال میں خواجہ کو پوچھا میرے خواجہ ہند کے راجا اتنا بولو تمہارے پاس جناتاں بھی تھے مریداں موکلاں بھی تھے کسی ایک جن کو بھیج کو وہ کام کرانا تھا یہ جوتے کو چارڈر کئی کرے جنات کو بھیجنا تھا موکلات کو بھیجنا تھا کسی اور بھی ایلیمنٹس کو بھیجنا تھا مگر یہ جوتے کوچ کئی کو بھیجے. تو خیال میں خواجہ بولتے ہیں صوفی سن یہ ہندوستان ہے ہندوستان میں کون نبی کا غدار رہتا کون دین کا منکر رہتا تو میری سنت یاد کر لے. انہیں قرآن سے نہیں مانتا حدیث سے نہیں مانتا میٹھے باتیں سے نہیں مانتا پھر کیا کرنا جو میں کریا ہوں دیکھ تو وہ کر لے آیا ہے. میں بھی جوتا بھیج کو سدھاریا تھا تک تو بھی میٹھے باتوں سے نہیں. کون غدار رسول ہے کون خواجہ کا دشمن ہے کون اولیاء کا دشمن ہے کون رسول کا دشمن ہے دین کا دشمن ہے. باتاں سے نکو سنتا نہیں انہیں کیا کرنا جوتیاں سے سنا. دیکھ با انہیں جوتا رو کو سنیا ہمیں انسانوں کو نہیں سننا. کیا بات خواجہ کے کیا کیا کرامات کیسے کیسے کرامات خواجہ کے. لارڈ کرزن گورنر جنرل آف انڈیا برٹش کا گھوڑے پہ گیا بلند دروازے کے پاس. خادمہ بولے نہیں بھئی یہ ادب کی جگہ ہے بہت ادب کی جگہ ہے پیدل آنا اتر کو آنا ادب سے آنا. آئی ایم اے گورنر جنرل آف انڈیا تیری مرضی کا. گھوڑے کو زور دیا گھوڑا گرایا گھوڑا بلند دروازے پر گورنر جنرل کرزن کو گرا کے اس کے سینے پہ پیر رکھ کے ٹھہرا. تو لارڈ کرزن بولتا ہے ہندوستان میں حاکم نہ مغل تھے نہ ہم ہیں پورے ہندوستان میں اگر کسی کی حکومت ہے تو صرف خواجہ کی حکومت چل رہی. جب یہ گھوڑا ثبوت دیا گرا کو سینے پہ پیر رکھے ہے نا. تو دوستو وقت کا بہت بڑا بادشاہ مغلیہ دور کا اکبر بادشاہ بہت بڑا بادشاہ پورے ہندوستان پر حکم سب کچھ کر رہا ہے. مگر جب اس کی منت پوری ہوئی فتح پور سیکری میں سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے دعا ہو گئی شہزادہ سلیم پیدا ہوا تو اس کی منت تھی تو آگرہ سے پیدل اجمیر تک چلا. کون غریب نہیں بھکاری نہیں مجبور نہیں مفلس نہیں اکبر اعظم بادشاہ مغلیہ کا ہے نا پورے ہندوستان کا حاکم. اونٹ پہ جا سکتا تھا نہیں بولا میں خواجہ کی بارگاہ میں پیدل ہی جاؤں گا. جو واقعہ اتنا بڑا شہنشاہ ہوتے ہوئے خواجہ کے دربار میں وہ بھی کہاں آگرہ کہاں اجمیر پیدل چل کے ثبوت دے رہا ہے جو بھی ہے تو خواجہ سے ہے. ارے ہندوستان میں جو بھی ہے تو خواجہ سے ہے میں کیا ہوں. اکبر بادشاہ بھی بتا دیا شاہ جہاں بھی آیا طواف کیا جہانگیر بھی آیا طواف کیا اورنگزیب بھی آیا طواف کیا. اتنے بڑے بڑے واقع شہنشاہ بھی خواجہ کے پاس گئے نہیں. آج ہم جانے والوں کو شرک ہے کئی کو جاتا بدعت ہے کئی کو جاتا پھر وہ لوگ بےخوفاں تھے کیا گئے سو ان کے دربار میں نہیں تھے کہ بڑے بڑے مفتیاں گئے کیا نہیں گئے واقع شہنشاہ گئے ہے نہیں. پھر آج تو کیوں اعتراض کر رہا ہے کیوں نہیں جانا چاہتا ہے. مطلب کے لیے دیوبند کے علماء بھی گئے وقبٹ میں اگر ممبر بنے تھے تو کیا کرنا تو گئے ہے کہ نہیں. واہ یہ لوگ بھی ممبر بن اجمیر گئے. جو بھی ہندوستان کا وزیر اعظم بنا جواہر لال نہرو بھی گیا اندرا گاندھی بھی گئی ہے نا. جو بھی آج تخت پر بیٹھتا ہے وہ خواجہ کے بغیر نہیں بیٹھ سکتا. اسی کو خواجہ بٹھاتا ہے جسے خواجہ چاہتا ہے. آج وقت کے بڑے سے بڑے کتنا بھی کٹر پن ہوں گا مگر وہ خواجہ کے پاس ضرور جائے گا ہندو ہو یا مسلمان. خواجہ کے عرس کے سیزن میں دیکھو راجستھان میں دیکھو کتنے لوگ پیدل نکلتے ہیں 3 دن ایک ہفتے تک چلتے رہتے رات دن. آج بھی رواج ہے. آج بھی میرے بھی ایک دوست تھے بابو میاں بمبئی میں امبرناتھ میں ہے نا انہوں بھی بمبئی سے چادر نکالتے رجب کی پہلی کو پیدل اجمیر تک جاتے پوری فیملی کے ساتھ چادر کے نیچے. آج بھی اب بھی میں تھوڑی دیر تک چل سکا میرے سے نہیں ہوا
تو بعد میں پھر میں کار میں جا کو راجستھان میں ملا. تو کتنے ایسے عاشق ہیں آج بھی اجمیر میں، ہندو مسلمان پیدل خواجہ کے پاس چادر لے جاتے ہیں. کتنے کی میل، 1.25 کے میل آج بھی. اکبر بادشاہ اس زمانے میں کہہ رہے گا آج بھی لوگ جاتے ہیں. یہ خواجہ کی عقیدت محبت میں ہیں، ہے نہیں؟ تو ہندوستان کا راجہ خواجہ ہے، ان کی تعلیمات کو اپنانا پڑے گا، ہے نا؟ آج ہم نے جو بھی ملا یہ خواجہ سے ملا ہے نا دوستو بزرگوں. ہم انکار نہیں کرنا، خواجہ کے دربار کو جانے والوں کو روکنا نہیں. تو نہیں جاتا مت جا، جانے والے کو نہیں روکنا، ہے نا؟ کچھ پانا ہے تو خواجہ کے دربار میں جا. ہندوستان کا پورا انچارج خواجہ ہے، چاہے قادری ہو یا چشتی ہو، نقشبندی ہو یا سہروردی ہو، شتاری ہو یا شاذلی ہو. ہندوستان میں کسی کو کچھ ملے گا تو خواجہ ہی سے ملے گا. کیوں؟ پوری ہند کا شہنشاہ خواجہ. اور خواجہ کو جو بھی ملیں گا غوث اعظم سے ملیں گا، سارے ولیوں کے ولی. خواجہ کو بھی میرے غوث کے قدم کو خوب اللہ، اور غوث کو جو بھی ملیں گا مدینے والے آقا سے ملے گا. مدینے والے آقا کو جو بھی ملیں گا خدا سے ملے گا. انما انا قاسم اللہ یؤتی، حدیث اللہ دیتا ہے اور میں بانٹتا ہوں. تو ہے نا؟ تو آج ہم نے جو بھی ملا ہے، یہ جو بھی مل رہا ہے یہ خواجہ کا صدقہ ہے. تو ہندوستان میں ہم چراغاں ضرور کریں، خواجہ کا دن منائیں. کیوں؟ ان کے صدقے میں ہم نے آزادی ملی، کفر سے ایمان ملا، شرک سے ایمان ملا، ہے نا؟ جیسا ہم 15 اگست کو آزادی کا جھنڈا لہراتے ہیں کہ ہم نے برٹش سے آزادی مل گئی، ہم آزاد ہو گئے. آزادی خوشی میں جھنڈا لہراتا، مٹھائیاں کھاتا، چاکلیٹاں کھاتا، بچوں کو کھلاتا، شرک بدعت یاد نہیں آتا. ارے ہم نے کفر سے آزادی دلائے خواجہ کے ذریعے قرآن ملا، ایمان ملا. ہندوستان میں ہمیں آزادی ملی، ہم ایمان کی. تو ان کے عرس کے دن چراغاں نہیں کرتا، ان کی یاد میں جھنڈا نہیں مناتا، ان کی یاد میں فاتحہ نیاز نہیں کرتا. جن کے صدقے میں تجھے ملا ان کا احسان بجا نہیں لاتا. تو 15 اگست کو تو چاکلیٹ کھانا شرک نہیں سمجھتا، بدعت نہیں سمجھتا، تو خواجہ کی چھٹی کے کھانے کو شرک و بدعت کیوں بولتا؟ یہ جو کھانا نسبت کا ہے خواجہ کا چھٹی کا کھانا، ایصال ثواب کا کھانا ہے نہیں؟ تو ماننا پڑے گا، ہے نا دوستو؟ تو آج ہم خواجہ کا احسان ماننا پڑے گا. خواجہ کے تعلیمات کو پڑھو، ہے نا؟ ان کے کیا تعلیمات ہیں، کیسے تعلیمات ہیں، کیسے عاشق رسول تھے، کیسا خدمت خلق کرے، مخلوق کو قریب کرے، اپنا رنگ چڑھائے. خواجہ کسی کو دور نہیں کرے. خواجہ کا مشن یہ نہیں ہے کہ کسی کو دور کر دے، قریب کرو، سمجھاؤ، اس کی غلط فہمی کو دور کرو، سمجھا کے یقین دلاؤ، خدا کا یقین دلاؤ، رسول کا یقین دلاؤ. انہیں مخلوق کو خالق کی طرف رجوع کرو. جو بندے خدا سے غافل ہیں ان کو خدا کے قریب کرو، ہے نا دوستو؟ یہی چیز ہے. اسی معنی وہ ہیں کہ ایسا وما احل بہ لغیر اللہ. یہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں کہ ہر وہ چیز غیر اللہ کے نام پر پکاری جاتی ہے حرام ہے. پھر فاتحہ ہے، ایصال ثواب ہے، تبرکات ہے نہیں؟ پانی خواجہ کی چھٹی کے فاتحہ، دعا کرے اللہ اس کا ثواب خواجہ غریب نواز کو پہنچے. ان کا بولتا میں نہیں کھاتا ہوں. کیوں نہیں کھاتے؟ کہ تم نے غیر اللہ کو لایا. کیا غیر اللہ؟ کون ہے غیر اللہ؟ کسے بولتے غیر اللہ؟ پہلے مجھے بتا. خواجہ غیر اللہ کیا؟ حدیث ہے، نسائی شریف کی حدیث ہے، جسے دیکھنے سے اللہ یاد ہے انہیں اللہ والا. حدیث ہے، حضور بول رہی، کیا بول رہی؟ جسے دیکھنے سے اللہ یاد آتا انہیں اللہ والا، غیر اللہ نہیں. پھر میرے خواجہ کو دیکھنے سے اللہ یاد آ رہا ہے تو خواجہ غیر اللہ نہیں، اللہ والا. غیر اللہ کون؟ غیر اللہ مجھے بتانا. تو ایک ہندو بولتا ہے صاحب ہمیں بھی مندر کو جاتے، تمہیں بھی درگاہ کو جاتی. تمہارا مقصد کیا؟ درگاہ والا اللہ نہیں، اللہ کو راضی کرنے جا رہی گتی. ہمارا مقصد بھی کیا؟ یہ مندر بھگوان نہیں، بھگوان کو راضی کرنے کو وہاں جاتی گتا. پھر تمہارے میں ہمارے میں فرق کئی کو کر رہی. تمہیں بھی درگاہ کو جا رہی اللہ والا سمجھ کو، اللہ نہیں. ہمیں بھی مندر کو جا رہی بھگوان سمجھ کو نہیں، بھگوان کو ملنے کا راستہ بول کو جا رہی. پھر تمہارے ہمارے میں فرق کیا؟ ہمیں مشرک کئی کو، تمہیں کئی کو نہیں. سن با، ہمیں جو درگاہ کو جا رہی ہے نا، جس کے پاس جا رہی ہیں خواجہ کی درگاہ کو ہمیں جا رہی ہیں، تو وہاں خواجہ کی روح ہے، خواجہ کی جان ہے
हमें वहां जा रही, तू मंदिर को जा रहा है, तेरे इच्छा से मूर्ति बना कर रखो, वहां जान है क्या उसकी? तू बेजान मूर्ति के पास जा रहा है और हमें जानदार के पास जा रही। अल्लाह वाली के पास रूह है, हमें क्यों जा रही? अल्लाह को राजी करने। ख्वाजा राजी हुआ तो नबी राजी, नबी राजी तो खुदा राजी। तू मंदिर को जा रहा है मगर उसमें रूह है क्या? तेरे हाथ से बनाया हुआ पुतला, तेरे हाथ से बनाई हुई मूर्ति, तो उसे तू कैसा राजी करेगा? वह जानिश नहीं ना, ये फर्क है ना। तो लिहाजा दोस्तों, गैरुल्लाह कौन, अल्लाह कौन? सुन ले, जिसे देखने से अल्लाह याद आए, अल्लाह वाला। जिसे देखने से खुदा भूल दिया गया, जिसे देखने से खुदा से दूरी हो गई, जिसे देखने से गफलत खुदावंदी आ गई, उन्हें गैरुल्लाह। जो चीज याद इलाही से गाफिल कर दे, जो चीज गफलत खुदावंदी में डाल दे, जो चीज खुदा से दूर कर दे, वो गैरुल्लाह। जिस चीज से खुदा याद आ जाए वो अल्लाह वाला। मेरे बताओ, अब तो किसमें शिकार है भाई? जो दोस्त से तेरे किसी इंसान से गफलत आ गई, खुदा से भुला दिया, उन्हें गैरुल्लाह। जिसे देखने से अल्लाह आ जाए तो अल्लाह वाला। फिर अल्लाह, गैरुल्लाह। व्हाट इज द मेन डिफरेंस बिटवीन अल्लाह और गैरुल्लाह? कि जो खुदा से दूर कर दे वो गैरुल्लाह। समझ में फर्क मालूम हुआ? अल्लाह कौन, गैरुल्लाह कौन? जिसे देखने से अल्लाह याद आ जाए, जो चीज अल्लाह के करीब कर दे, वो अल्लाह का मजर। जो चीज से खुदा को भुला दिया गया, गफलत खुदाबंदी आ गई, उन्हें गैरुल्लाह, उन्हें गैरुल्लाह। वो चौलाद जिसे देख के अगर दीनदार में है, उसे देखे तो अल्लाह याद आ रहा है, तो अल्लाह वाला। वो चौलाद गद्दार रसूल, खुदा से दूर, बुजुर्गों से दूर, दुनिया के दलदल में फंसा हुआ, 24 घंटे दुनिया का शिकार, माध्यम का शिकार, उसके दिल में ना अल्लाह ना रसूल, उन्हें गैरुल्लाह। तो गैरुल्लाह क्या? जो खुदा से गाफिल कर दे। जो चीज खुदा से दूर कर दे वो गैरुल्लाह, जो खुदा से करीब कर दे वो अल्लाह वाला। इन क्या बोलता, वमा हिल्ला बिही गैरुल्लाह। हर वो चीज हराम जो गैरुल्लाह के नाम से पुकारी जाए। गैरुल्लाह कौन? जो खुदा से दूर कर दे। ना मेरा गौस दूर करता है, ना मेरा ख्वाजा दूर करता है, ना कोई अल्लाह वाला दूर करता है। उनको देखने से तो अल्लाह याद आता है, वो गैरुल्लाह कहां है? बुत्तान के नाम से दिला तो गैरुल्लाह, बुत्तान के नाम से नहीं, हमें दिलाती फातिहा अल्लाह वालों के नाम से। समझ में आ रही? फातिहा का बाग गैरुल्लाह, गैरुल्लाह कहती ना। कहां? प्यारे आका की हदीस है नहीं, हजरत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी माँ का इंतकाल हुआ। सरकार मेरी माँ का इंतकाल हुआ, मैं क्या करूं? जा कुआं खोद, सवा पहुंचा। उम्मे साद का कुआं हदीस में मशहूर है, या अल्लाह ये कुएं का पानी मेरी माँ की रूह को पहुंचने दे। सवा पहुंचा क्या नहीं? गैरुल्लाह के नाम से फातिहा दिलाई क्या उन्होंने? साहबा वो पानी पिए, खुद पिए, कई लोग क्या शिरिक करें, बिदत करें, क्या हराम खाए क्या उन्होंने? नहीं, उनकी मां नेक थी, अल्लाह वाली थी, उसके नाम से कुएं का सवा पहुंचा दिए, जायज। ये कुआं उम्मे साद का नाम लेकर बोले, कुआं उम्मे साद का। फिर कैसा जी उम्मे साद? गैरुल्लाह क्या? गैरुल्लाह क्या जी? फिर हुजूर क्यों बोलते उम्मे साद के नाम से फातिहा? फिर लोग समझे नहीं फातिहा को, समझे नहीं नियाजों को, इस वास्ते बच्चों को गुमराह कर देते हैं। है नहीं? गैरुल्लाह, गैरुल्लाह कौन? गैरुल्लाह कहाँ है? गैरुल्लाह ला माबूद इल्लल्लाह, ला मकसूद इल्लल्लाह, ला मशहूद इल्लल्लाह, ला मौजूद इल्लल्लाह। अल्लाह के साथ कोई मौजूद ही नहीं बा। फिर कायनात सब क्या है? उसका मजर है, उसकी तजल्लियात है। कहाँ लाता गैरुल्लाह को? अरे शैतान भी उसकी तजल्ली का मजर है। कहाँ है? समझा कहाँ खुदा को? पाया कहाँ खुदा को? ना अल्लाह को समझा तो गैरुल्लाह क्या समझेगा? पहले अल्लाह को समझ। कहाँ है अल्लाह? किसे बोलते अल्लाह? कौन है अल्लाह? अल्लाह ही मालूम नहीं। अल्लाह बोल के उम्र बर्बाद मत कर, मस्कूर का इल्म नहीं, जिक्र करके धोखा मत दे अल्लाह को, है ना? पहले अल्लाह को जान, बाद में जिक्र कर। माबूद मालूम नहीं, इबादत करके धोखा मत दे, सर सजदे में दिल घर में। गारत फवाइलुल लिल मुसल्ली,
ایسا نمازی نماز میں ایبسنٹ ہو گیا، بے خبر، جہنم میں جا۔ پہلے معبود کو جان، کسے سجدہ کر رہا ہے، کون ہے سجدہ کرنا، کسے سجدہ کرنا، کون اللہ، کون معبود، کون مذکور، یہ جان۔ خال تو بہت ہوں گا، حال کی ضرورت ہے، تو وہ تعلیم خواجہ کی ہے۔ خواجہ کی تعلیم میں جا، تجھے خال کے ساتھ حال ملے گا، ہے نا۔ خواجہ کی تعلیم میں عشق رسول ملے گا۔ خواجہ اپنے پیر کی خانقاہ میں خواجہ عثمان ہارونی کی خدمت میں 20 سال رہے، 20 سال خواجہ نے خدمت کی اپنے پیر خواجہ عثمان ہارونی سرکار کی۔ اس کے بعد توجہ کرے، نیچے دیکھے نظر نہیں آیا، اوپر کیا بھی بولے، پیر نے توجہ کر دی، نیچے دیکھے تحت الثری، اوپر دیکھے عرش اعلیٰ نظر آیا، بولے خواجہ تیرا کلمہ پورا ہوا، جا۔ ہے نہیں تو پہلے کلمہ سیکھو یار، تو خواجہ جیسا 20 سال سیکھیں۔ کلمہ پڑھنا سب کو آتا ہے، کلمہ بننا نہیں آتا، کلمہ بنو یار۔ قرآن کیا فرما رہا ہے، فَاعْلَمُوا أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، لا الہ الا اللہ کو سیکھو، جانو، جیسا خواجہ 20 سال سیکھے۔ آج کلمہ پڑھنے نہیں آتا، چپکے وراثتی مسلمان، نام کا مسلمان بنیاش نہیں۔ عمر غارت، پہلے سوچ تو کیوں جی رہا ہے، کس کے لیے جی رہا ہے، کھانا کیوں کھا رہا ہے، زندہ رہنے، کئی کو زندہ رہتا ہے، کھا کو پی کو بچے پیدا، ارے مر گیا تیرے، نہ تیرے جورو خبر میں، نہ تیرے بچے خبر میں، پھر کیوں زندہ رہنا چاہ رہا ہے؟ زندہ رہنے کا مقصد کیا ہے؟ کھانا کیوں کھا رہا ہے، پانی کیوں پی رہا ہے، یہ سب بھی کیوں لذت ہے، کیوں گوشت کھا رہا ہے میں زندہ رہنا، کئی کو زندہ رہنا چاہتا ہے نفس کے لیے۔ اے دوست قرآن بول رہا ہے تو کیوں زندہ رہنا، ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ صرف تیرے لیے۔ کیوں جینا؟ اللہ کے لیے۔ کیوں مرنا؟ اللہ کے لیے، نہ جورو کے لیے نہ بچان کے لیے، نہ خبر میں جورو نہ بچہ، خبر میں آئیں گے تو میرا مصطفیٰ۔ یہ تعلیم ہے خواجہ کی، یہ مشن ہے میرے خواجہ کا۔ تو ہندوستان کے جینے والوں، اگر دین کا کچھ کام کرنا ہے تو خواجہ کی سنت کو اپنا لو، پہلے خانقاہ کھولو، خانقاہ میں یہ تعلیم دو۔ خانقاہ میں کرامتوں کا نام خانقاہ نہیں ہے، قصے کہانی کا نام خانقاہ نہیں ہے۔ خانقاہ میں کیا ہونا؟ خدا کی ذات و صفت کی تعلیم ہونا، عبد و رب کا ربط ہونا، بندے میں اللہ میں کیا فرق وہ سمجھانا، معبود میں عابد میں کیا فرق وہ سمجھانا، وہ چیز خانقاہ کی، وہ خواجہ کے مشن کی۔ تو دوستو، آج میں اپنے خاص نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں کہ تم سب سے پہلے مسلمان بننے کی کوشش کرو، بزرگوں کی صحبت اختیار کرو، صوفیہ کرام کی تعلیمات کو اپنا لو، ان کی تعلیم سے دل کو بھی چین ملے گا، سکون ملے گا۔ آج تمہیں سب کچھ رکھ کے پریشان کیوں ہیں کہ تمہاری روح پیاسی ہے، کیوں؟ جسم اور روح دو ہمارے جسم میں ہیں۔ جسم ذرا بیمار ہوا تو جب کا جب اس کا علاج کرانا، علاج نہیں کرا تو سب ٹھیک ہو کو پورا جسم سڑ جاتا، مفلوج ہو جاتا۔ کیا رہے گا تو پہلے پرواہ کا ایک نہ رہنی، ذرا رہتا کہ درست کر لینا تھا، اس کا کیا لے کرا، جسم کا علاج نہیں کرایا، پورا جسم سڑ گیا۔ اسی طرح جب روح بیمار ہو گئی تو روح کی بھی توجہ کر کو اس کا علاج کر لے۔ ایسا غفلت میں چھوڑیں گا تو وہ غفلت تیرے پورے جسم میں اتر جائیں گی، سکرات کے حالت میں نہ جورو نہ بچہ نہ کون۔ کیوں؟ تیری روح بیمار، تیرا دل بیمار، دماغ بیمار، خیال بیمار، ارادے بیمار، دولت ہے، بنگلہ ہے، بلڈنگ ہے، کار ہے، جو سوب ہے، مگر تیری روح پیاسی ہے۔ کیوں؟ تو روح کو بیمار بنا دیا، ایسا بیمار بنا دیا، کیا چیز میں لذتش نہیں، نہ دل کو چین نہ دماغ کو سکون، بیمار ہو گئی۔ اگر جب کا جب اس کا علاج کر لیتا تو، جیسا جسم کا علاج بخار آ رہی ہے، بخار آئی کیسا معلوم ہوا؟ کھانا کڑوا دکھا، کھانا کڑوا ہے کیا؟ کھانا کڑوا نہیں، تیری بخار کا تقاضا تجھے کھانا کڑوا نظر آیا، بذات خود کھانا کڑوا نہیں، بریانی کڑوی نہیں، تیرا ٹیمپریچر بتا رہا تجھے کڑوا، تو گویا تو ایک کھانا ثبوت دے رہا، دیکھ میں کڑوا نہیں، تیرا ٹیمپریچر کڑوا، پہلے تو اس کا علاج کر لے، تیرے میں ٹیمپریچر جو آیا نا اس کا علاج کر لے کو بعد میں لذت لی، ہے نا۔ تو اسی طرح جسم بیمار ہوا تو اس کے علاج کے لیے بھاگ رہا ہے، ارے کبھی روح تیری بیمار ہے، غفلت خداوندی ہے نا، اللہ سے دور ہے، کبھی اس کا علاج کیا نہیں کیا، چھوڑتا جاؤ، بیمار بنے گی، ایسا کھوکھلا بنائے گی تو یہ دین میں مزہ نہیں، قرآن پڑھنے مزہ نہیں، نماز پڑھنے مزہ نہیں، دین میں مزاج نہیں، اخبار پڑھنے ٹائم میں قرآن پڑھنے لذت نہیں کرتا، دنیا کی خبر پہلے نیوز پیپر لا، دنیا کی خبر پڑھے تک چین نہیں کرتا، خود کی خبر کا خیال نہیں۔ کیوں؟ روح بیمار ہے، روح کو قرآن میں لذت نہیں مل رہی ہے،
रूह बीमार हो गई है, नमाज में लज्जत नहीं है, इबादत में लज्जत नहीं है, कि रूह बीमार है, कड़वी है, तो पहले रूह का इलाज कर ले। जैसा जिस्म का इलाज कर रहा है, रूह का इलाज भी कर ले। टेम्परेचर है, इंजेक्शन करा लिया, बुखार गई, खाना नॉर्मल का था। वैसा आज तू भी, तेरी रूह बीमार है, तुझे दीन कड़वा दिख रहा है, कुरान कड़वा दिख रहा है, हदीस कड़वी दिख रही है, तो पहले उसका इंजेक्शन करा ली, है ना। रूहानी तबीब के पास चला जा, तेरी रूह का इलाज करेगा, तो तुझे जीने में मजा आएगा। वरना खुदा को भुला के, रसूल को भुला के, खा को पी को बच्चे पैदा कर मरा तो हैवानी जिंदगी जी को मरिया, तेरा जीने से क्या फायदा। जमीन बद्दुआ करती, ए बदबख्त, ए कमबख्त, तो खुदा को भुला के जी रहा है, कब मरेगा, कब अंदर आएगा दबा दूंगी। पानी का खतरा बद्दुआ करेगा, या अल्लाह इसे बदबख्त के पेट में क्यों भेज रहा, वो खुद तुझे भुला दिया, मुझे भी वैसा बना देगा। रिस्क का एक एक दाना बद्दुआ करेगा, अल्लाह ऐसे के पेट में क्यों जो खुद तुझे भुला दिया। तो रिस्क भी भागता रहेगा तेरे से, पानी भी भागता रहेगा तेरे से, जमीन भी बद्दुआ करती रहेगी तेरे से, अगर तू गफलत खुदाबंदी में जी रहा है। तो ये है ख्वाजा का मिशन, है ना। चलो फिरो बैठो उठो खुदा की याद में, खुदा के बंदों की खिदमत करो, खुदा के बंदों को करीब करो और अपना रंग चढ़ो, है ना। अल्लाह को समझाओ। आजकल कितने नादान हैं कि अल्लाह वाले के पास जाकर भी अल्लाह को नहीं ला रही, दुनिया कुछ ला रही। फिर दरगाह को गया अल्लाह वाले करने, वहां से अल्लाह को लाना, क्या ख्याल में अल्लाह, इरादे में अल्लाह, नीयत में अल्लाह, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह बोल रहा है, अल्लाह सुन रहा है, अल्लाह से मैं जिंदा हूं, उसकी देखतेपन से देख रहा हूं, बोलतेपन से बोल रहा हूं, मेरा क्या भी नहीं, जो भी अल्लाह का है। ये कैफियत लेको आना था, तो अल्लाह वाले के पास जाओ, अल्लाह को नहीं ला रहा है, दुनिया को। अल्लाह मुझे दौलत दो हजरत, बीवी दो, बच्चे दो, कुर्सी दो, इलेक्शन में क्या क्या की दुनिया लेको जा रहा ना। अल्लाह वाले के पास अल्लाह को ले जा, अल्लाह को छोड़ के दुनिया को ले जा रहा। कितनी नादानी है। अल्लाह वाले के पास आया खानखा को तो अल्लाह को ले जा, मगर अल्लाह को छोड़ के दुनिया ले जा रहा है। तावीज दो, पलीता दो, बंदिश दो, कारोबार चलना दो, धंधा चलना दो, ये दो वो दो, दुनिया ले जा। अल्लाह वाले के पास अल्लाह को छोड़ के दुनिया को ले जा, कितना नादान है। तो अल्लाह वाले के पास से अल्लाह को ले जाओ। तो यही ख्वाजा का मिशन है ना। इनके राजा ने हमको ये पैगाम दिया है कि जियो बैठो उठो अल्लाह ही के लिए, रसूल ही के लिए, उनकी रजा के लिए जियो, उनकी रजा के लिए मरो, है ना। ये अगर हम काम करते रहेंगे तो हिंदुस्तान में हमें जीने का हक है। क्यों, ये हिंदुस्तान ख्वाजा का है मेरा ख्वाजा सुल्तानुल हिंद है। जो भी चलेगा ख्वाजा का, एक दिन मरना है, खुदा को जवाब देना है ना दोस्तों। तो ख्वाजा की तालीम को अपना लो और अपनी जिंदगी में कुछ चेंजेस ला लो, कुछ तब्दीली ला लो, रेवोल्यूशन ला लो, ताकि हमें क्यों जी रही, क्या जी रही, क्या करना। ये मिशन तालीमात ख्वाजा में आपको इंशाअल्लाह ताला मिलेंगे। तो गोया ये चंद तमहीदी मुख्तसर सी तमहीदी कलिमात थे, मैंने रज्जबुल मुरज्जब की निस्बत से ख्वाजा का पैगाम आप तक मैं पहुंचाया। इंशाअल्लाह फिर कभी मुझे मौका मिले तो इंशाअल्लाह निशा इस्लामिक चैनल से फिर आपसे मैं खिताब करूंगा। बस वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।